تتعلم يا نور. العاب جيت لوگے پکا. پر آشم بھائی آپ کو بہت سپورٹ کرتے ہیں, ان کے ساتھ ہی رہو. میں بتا آج بہت روئی تھی, پر اب بھی تو کوئی آیا ہے. ابھی تو کوئی آ گیا نا. آپ سدھارت بھائی کے ساتھ دوستی کیوں توڑ؟ سدھارت بھائی ادھر آؤ نا, آپ دونوں دوستی کرو. Smart girl. Yeah. They both well brought up. Thank you.